खुदाम यसु मसीह के अजीम नाम में पाकिस्तानी न्यू लाइफ चर्च की तरफ से तमाम कलीसिया के लोगों को, फ्रेंड्स को, फैमिलीज़ को और जो देखने वाले हैं आप सबकी खिदमत में खुदाम यसु मसीह का मोहब्बत भरा सलाम। आज जो हवाला हम अपने इस बात के लिए देखेंगे वो है मत्ती रसूल की इंजील 22 बाब 11वीं, 12वीं और 13वीं आयत। और अगर आपके पास बाइबल है तो मेरे अजीजों, आज हम ये पहली 13 आयत 22 बाब की पढ़ेंगे, इन्हीं पे गौर करेंगे। सो मैथ्यू चैप्टर 22 11, 12 एंड 13 वर्स। कलाम मुकद्दस में इस तरह लिखा है, और जब बादशाह मेहमानों को देखने को अंदर आया तो उसने वहां एक आदमी को देखा जो शादी के लिबास में ना था, और उसने उससे कहा, मियाँ तो शादी की पोशाक पहने बगैर क्यों कर आ गया? लेकिन उसका मुंह बंद था। इस पर बादशाह ने खादमों से कहा, उसके हाथ पांव बांधकर बाहर अंधेरे में डाल दो, वहां रोना और दांत पीसना होगा। आइए मेरे जो हम अपनी आंखें बंद करेंगे और दुआ करेंगे। अजीम शीर खुदा कादर अब्दियत के बाप, सलामती के शहजादे, तू जो है, जो था, जो आने वाला है, तेरा शुक्र करते हैं कि परखुदाम तू बारहा हमें मौके फराहम करता है कि तेरे कलाम की बातों को सुनकर अपनी जिंदगियों को चेंज करें और तेरी बादशाही में शामिल हो सकें। आज के इस कलाम पर तेरी बरकत चाहते हैं, इसको बांटने की तौफीक देना, और जो सुनने वाले हैं उनको फजल देना कि वो सुनकर इस पर अमल करके तेरी बादशाही में शामिल हो सके। सब कुछ मांगते हैं तेरे मुकद्दस जलाल यीशु नाम से, आमीन। मेरे अजीजों, आज जो हमारा टॉपिक है वो है वेडिंग फीस्ट, शादी की ज़ियाफत। जब शादी की ज़ियाफत वेडिंग फीस्ट है तो हो सकता है जहन में आए आज हम बड़े जर्दों का नाम लेंगे, बड़े चिकन होंगे, कोफ्ते कबाब होंगे, ये वो सारा कुछ, जर्दा, मीठे चावल, सारा कुछ शादी है, शादी की बात होने लगी है। लेकिन इसमें मोस्टली जो बात हम देखेंगे वो ये है कि वो आदमी, वो इंसान, वो शख्स जो बगैर शादी के लिबास अंदर आ गया था, वो कौन था, कैसे अंदर आया, और उसके लिए क्या क्या चीज़ों का होना ज़रूरी है वो लिबास के लिए, और वो लिबास क्या है। नंबर 1, जब हम ज्यूश कल्चर में, चूँकि ये यीशु मसीह ने तमसील कही है, मैथ्यू चैप्टर 22 में यीशु मसीह ने तमसील कही है, और यीशु मसीह के ज़माना में जो शादियों का कल्चर था वो ऑलमोस्ट सेम कल्चर है जो हमारे पाकिस्तान में है। History of wedding ceremony among the Israelites, the wedding was festive. तो वेडिंग जो थी ये एक फीस्ट की तरह, एक त्यौहार की तरह मनाई जाती थी। नंबर 1। दूसरी बात, होल कम्युनिटी इन्वॉल्व इसमें होती थी। ऐसा नहीं था कि लड़की या लड़के की मर्जी है और शादी कर दो, होल कम्युनिटी इसमें इन्वॉल्व होती थी। नंबर 3, जो ब्राइड होती थी, ब्राइड पुट ऑन वाइट रोब, सो ये सफेद लिबास पहनती थी, ज्वेलरी पहनती थी, हाथों में गजरे, सर पर फूलों का जो हार है वो पहनना, कवर्ड विद वेल, और वेल जो है उसके साथ उसका मुंह ढांपा जाता था, जैसे पाकिस्तान में भी करते हैं। ब्राइड ग्रूम जो है उसके लिए लिखा है विद हैंडसम हेड ड्रेस ऑन हिज हेड। तो जिसको हम सेहरा कहते हैं, जो ग्रूम था उसके सर पर सेहरा बांधा जाता था, और जो भी उसके पूरी जिंदगी के बेस्ट क्लोथ्स होते थे, बेस्ट सूट कपड़े जो थे वो पहनते थे। अब कल्चर के साथ साथ चीजें चेंज होती आई हैं और हो रही हैं। इवन माई सेल्फ, मेरी जब शादी हुई तो मैं, मेरे जीजो, सेहरा नहीं बांधना चाहता था।
اس کی ریزن تھی کہ میرے بہت بال تھے. امجد بھائی اگر پکچر دکھا دیں تو میرے بات یہ تھی کہ میرے بال خراب ہوتے ہیں اگر میں سیرا باندھوں. لیکن میرے تایا جی رحمت مسیح اور میری ایک چچی تھی بشیرہ بی بی، تھینک یو، انہوں نے فورس کیا کہ یہ چونکہ ٹریڈیشن ہے یہ آپ کو باندھنا ہی پڑے گا. تو میرے عزیزوں پھر میں نے وہ سیرا باندھا، لیکن میں لٹرلی پہننا نہیں چاہتا تھا چونکہ میرے جو زمانہ آ گیا ہے اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن یسوع مسیح نے یہ جو تمثیل کہی ہے اس وقت ایک کلچر تھا، تو کلچر کو ہر انسان ہر خاندان فالو کرتا تھا. اب برائڈ گروم جو دلہا ہے وہ ایک تو سب سے بیسٹ اس کا جو سوٹ ہوتا تھا وہ پہنتا تھا، اسی طرح سیرا پہنتا تھا، اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کی کمپنی کے ساتھ میوزک اور گانے کے ساتھ وہ برائڈ جو ہے دلہن کے گھر میں جاتا تھا، جس طرح ہم بچے وغیرہ لے کر جاتے تھے. اسی طرح نیکسٹ ڈے جو دلہا ہے اس کے گھر میں پارٹی ہوتی تھی جس میں دلہن والوں کے لوگ بھی انوائٹڈ ہوتے تھے، ان کے بھی ہوتے تھے، اور اس میں بھی سیم سنگنگ، ڈانسنگ، اچھے کھانے، کھانا پینے یہ سارا چلتا تھا. اور جب جو دلہن ہے اس کو رخصت کیا جاتا تھا تو so the groom received the bride from her parents with their blessing and the good wishes of friends. تو جب دلہن کو بھیجا جاتا تھا دلہے کے ساتھ تو ماں باپ کی دعاؤں اور دوستوں کی، فرینڈز کی دعاؤں کے ساتھ کہ تو اپنے گھر میں سکھی اور آباد رہے. یہاں پہ میں 1-2 منٹ ضرور لینا چاہوں گا. اگر آپ پیرنٹس ہیں اور آپ کے بیٹیاں جوان ہیں، میرے عزیزو، وہاں پر جو سنگنگ یا گیت تجھے سکھی سنسار ملے تو اپنے گھر میں جائے. آج بھی شادیوں میں جو پرابلم کریٹ ہوتی ہے وہ بیٹی کی یا بیٹے کی پراپر ٹریننگ نہیں ہے. ہم نے اس کو ریز پراپرلی نہیں کیا. اگر بیٹی 13-14 ٹین ایج ہو چکی ہے اور ابھی تک وہ اگر ماں کے ساتھ یا ماں نے اس کو ساتھ نہیں لگایا تو یہ ماں کا قصور ہے. اگر ہم نے بیٹی کو تیار ہی نہیں کیا اور شادی کے لیے دوسرے گھر میں بھیج دیا ہے، کیا ہوگا؟ کپل ڈیز تو چلیں گے، لیکن اس کے بعد جو رسپانسبلٹیز ہیں بیٹی کی، کھانے پکانے، گھر کو کلین رکھنا، کپڑے دھونے، مہمانوں کی خاطر تواضع کرنی، اگر اس چیز کے لیے بیٹی تیار نہیں ہے تو میرے عزیزو، ہم دعا تو دے رہے ہیں اس کو کہ تو سکھی رہے، لیکن ہم نے بیٹی کو ٹرینڈ نہیں کیا. یا بیٹے کو جنہوں نے بگاڑا ہوا ہے غلط چیزیں سکھا کر، بوسٹ اپ کر کے، تیرا یہ بڑا اچھا ہے، تیرا یہ بڑا اچھا ہے، اور اس کو کوئی بھی بات، کوئی تمیز نہیں سکھائی بچے کو، کوئی اس کو مینرز نہیں سکھائے، اس کو کچھ سکھایا نہیں کہ یا دکھایا نہیں کہ پیرنٹس کیسے بنتے ہیں اور کیسے خاندان چلانے ہیں. تو میری درخواست ہے ان ماؤں سے خاص کر جن کی بیٹیاں ٹین ایج ہیں اور ان کو اگر انہوں نے کھانا پکانا، گھر کی صفائی یہ نہیں سکھایا تو مت سوچئے گا کہ آپ کی چھوٹی سی دعا رخصتی کے وقت اس کو سکھی رکھے گی. اگر اس بیٹی کو یا بیٹے کو سکھی رکھ سکتا ہے تو وہ آپ کی ماں باپ کی ٹریننگ ہے جو ڈیلی بیسس پر آپ اپنی بیٹی کو دے رہے ہیں تاکہ جب وہ اپنے گھر میں جائے تو اچھی طرح ٹرین ہو. سو میری یہ درخواست ہے ان پیرنٹ سے، اگر آپ ان ماؤں سے خاص کر جو خود ہی کام کرتی جاتی ہیں اور بیٹیاں سیل فونوں پہ، لیپ ٹاپ پہ بیٹھی ہوئی ہیں اور ان کو کچھ نہیں آتا، ان کی آپ کی 2 منٹ کی دعا نے سکھ ہی نہیں دینا. اگر آپ بیٹی کو سکھ دینا چاہتے ہیں تو میرے عزیزو، بہت سی شادیوں کے ٹوٹنے کا یہی ریزن ہے کہ بچوں کو، بیٹوں کو ہم نے پراپرلی ٹرین نہیں کیا. یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے پیرنٹس کی کہ بیٹیوں کو پراپرلی ٹرین کر کے پھر دوسرے گھر میں بھیجیں. پھر آپ کو شکایت نہیں ملے گی. جب وہ لڑتے ہیں تو ہم بلیم دوسرے کو دیتے ہیں، جو کہ بیٹی میری ہے یا بیٹا میرا ہے تو ہم بیٹی والوں کو بلیم دیتے ہیں، اگر بیٹی میری ہے تو ہم بیٹے والوں کو بلیم دیتے ہیں. کیوں؟
کیونکہ وہ ہمارا بلڈ ہے. ہمیں ان کے لیے ترس آتا ہے اور اس لیے ہم نے ان کو بگاڑا ہے کہ ان کو کچھ سکھایا نہیں ہے. درخواست ہے اگر آپ کی ٹین ایج بیٹی گھر میں ہے تو ماں سے درخواست ہے کہ کوکنگ میں، کلیننگ میں، کپڑے دھونے میں، جو بھی گھر کی ذمہ داریاں ماں کر رہی ہے اس بیٹی نے کل کو وہی کرنا ہے. اس کو ساتھ اپنے رکھ کر ٹرین کیجئے گا تاکہ جب شادی کیے جائے تو نہ صرف آپ کی دعائیں، دوستوں کی، فرینڈز کی دعائیں اس کے ساتھ جائیں بلکہ آپ کی ٹریننگ بھی اس کے ساتھ جائے اور وہ سکھی سنسار میں رہ کر اس دنیا میں خوشیاں کرے، بڑے پھولیں اور خدا کا شکر کرے. اس کے ساتھ ساتھ دعاؤں کے ساتھ بیٹی کو رخصت کیا جاتا تھا اور گروم کنڈکٹ دا ہول پارٹی بیک ان ہز اون ہوم، جس کو ہم ولیمہ کہتے ہیں. تو وہ ولیمہ کرتے تھے، اس میں بھی میوزک، ڈانسنگ، سنگنگ سارا چلتا تھا. یہ میں ہسٹری بتا رہا ہوں یسوع مسیح کے ٹائم کی شادی میں کیا ہوتا تھا. ویڈنگ واز کنٹینیوئنگ فار 7 days. اس وقت یسوع مسیح کے زمانے میں شادی جو تھی وہ 7 دن تک چلتی تھی، 7 دن تک رہتی تھی. لیکن اس کے بعد جو ٹائم گزرتا گیا ہے اس کا ٹائم کم ہوتا گیا. اب جو کلچر ہے اس میں 1 دن میں، 2 دن میں شادی ہوتی ہے. اب یہ جو کہانی ہم نے پڑھی ہے، جو تمثیل پڑھی ہے پیراڈا، اس کی ساری جو آیتیں ہیں 13 ہیں، ایک ایک پر ہم غور کریں گے کہ یہ جو ویڈنگ فیسٹ ہے، شادی کی ضیافت، یہ جو یسوع مسیح نے تمثیل کہی ہے ایکچولی اس کا مطلب کیا تھا. نمبر 1 پہلی آیت میں لکھا ہے اور یسوع پھر ان سے تمثیلوں میں کہنے لگا کہ آسمان کی بادشاہی اس بادشاہ کی مانند ہے جس نے اپنے بیٹے کی شادی کی. اب آسمان کی بادشاہی غور سے دیکھیں گا، تمثیل شادی کی ہے لیکن آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونے کے بارے میں ہے. جس نے اپنے بیٹے کی شادی کی تو خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے. تمثیل یسوع مسیح خود دے رہے ہیں لیکن یہ تصویر دکھا رہے ہیں مجھے اور آپ کو کہ اگر ہم خدا کی بادشاہی میں جانا چاہتے ہیں تو بیٹے کی شادی میں شریک ہونا ضرور ہے. اور تیسری آیت میں لکھا ہے اور اپنے نوکروں کو بھیجا کہ بلائے ہوں کو شادی میں بلا لائیں، مگر انہوں نے آنا نہ چاہا. بلائے ہوئے کو شادی میں بلا لائیں. بلائے ہوئے کون تھے میرے عزیزو؟ اگر استثنا 14واں باب اس کی دوسری آیت پڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بلائے ہوئے کون تھے. وہ کون ہیں؟ استثنا 14 باب 2 آیت میں لکھا ہے کیونکہ تو خداوند اپنے خدا کی مقدس قوم ہے، ہولی پیپل، اور خداوند نے تجھ کو روح زمین کی اور سب قوموں میں سے چن لیا، فیس آف دا ارتھ چوزن پیپل، تاکہ تو اس کی خاص قوم ٹھہرے. قوم ہے پیپل آف اون پوزیشن، ملکیت. تو یہ بلائے ہوں کا جب لفظ ہے تو میرے عزیزو یہ اشارہ جیوش قوم کی طرف ہے، یہودی قوم کی طرف ہے جو بلائے ہوئے ہیں. چوتھی آیت پھر اس نے اور نوکروں کو یہ کہہ کر بھیجا کہ بلائے ہوں سے کہو کہ دیکھو میں نے ضیافت تیار کر لی ہے، میرے بیل اور موٹے موٹے جانور ذبح ہو چکے ہیں اور سب کچھ تیار ہے، شادی میں آؤ. مگر وہ تھوڑا سا شارپ کر دیں آواز کو، مگر وہ بے پرواہی کر کے چل دیے. اگنورڈ دیم، جو بے پرواہی کا لفظ ہے اگنورڈ دیم. شادی نوکر بھیجے گئے ہیں، خادم بھیجے. جب خادموں کی میرے عزیزو بات ہے تو یہ ہیں جو شاگرد ہیں، یہ ہیں جو پاسٹرز ہیں، یہ ہیں جو ایونجلسٹ ہیں، جو یسوع مسیح کے نام کا پرچار کرتے ہیں. یہ خادموں کی بات ہو رہی ہے. لیکن جو بلائے ہوئے ہیں انہوں نے اگنور کیا ہے اس ضیافت میں جانے کے لیے. کوئی اپنے کھیت کو one to his farm، جو بھی کھیتے باڑی اس وقت سب کھیتی باڑی ہی کرتے تھے، اور کوئی اپنی سوداگری کو جو کوئی بزنس بھیڑ بکریاں لیتا تھا بیچتا تھا یا گندم لیتا ہے بیچتا ہے، کچھ اپنے بزنس کو چلے گئے. اور باقیوں نے اس کے نوکروں کو پکڑ کر بے عزت کیا اور مار ڈالا. اور باقیوں نے اس کے نوکروں کو پکڑ کر، یہ نوکر جو ہیں یہ خادموں کی ہم بات کر رہے ہیں وہ لوگ، اور ان کو پکڑ کر بے عزت کیا ہے اور پھر مار ڈالا. یہ وہ شہید ہیں جو
خدا کے نام پر, یسوع مسیح کے نام پر شہید ہوتے ہیں, مارے جاتے ہیں. 7ویں آیت, بادشاہ غضبناک ہوا اور اس نے اپنا لشکر بھیج کر ان خونیوں کو ہلاک کر دیا اور ان کا شہر جلا دیا. یہ کب ہوا؟ ان خونیوں کو ہلاک کر دیا اور ان کا شہر جلا دیا. اگر ہم میرے عزیزو گریٹ ڈسٹرکشن ہسٹری آف جیو ان کو دیکھیں تو ڈسٹرکشن آف جیروشلم, یروشلم کی جب تباہی ہوئی ہے, جب سب سے زیادہ نقصان یروشلم کو ہوا تھا وہ ان 70 AD. 70 AD میں یروشلم اس قدر تباہ, ہر چیز مٹ گئی تھی میرے عزیزو, انڈر دا رومن جنرل ٹائٹس. یہ جو ٹائٹس تیتس جسے کہتے ہیں, رومن جنرل جو تھا, اس کے انڈر جب اس نے اٹیک کیا تھا یروشلم پر 70 AD میں, تو اس وقت سارے کا سارا شہر جل گیا تھا. اب 7 ورس کو پھر پڑھیں گے. بادشاہ غضبناک ہوا اور اس نے اپنا لشکر بھیج کر ان خونیوں کو ہلاک کر دیا اور ان کا شہر جلا دیا. 8 ورس, تب اس نے اپنے نوکروں سے کہا کہ شادی کی ضیافت تو تیار ہے, مگر بلائے ہوئے لائق نہ تھے. ناٹ ورتھی آف آنر. ان کو تو عزت دی گئی تھی کہ آپ شادی میں شامل ہیں. اگر میرے عزیزو پاکستان میں تو فرق بات ہے, کتنے سال امریکہ میں آپ ہو گئے ہیں؟ 5 سال, 10 سال, کتنی بار ایون آپ ریگولر شادیوں میں گئے ہیں؟ 2 بار, 1 بار, کچھ ایسے ہوں گے ان کو کبھی کسی نے بلایا نہیں ہوگا. وجہ ریلیشن شپ. ان لوگوں کو انویٹیشن بھیجی گئی ہے جو ان کے اپنے ہیں, بلائے ہوں کو انویٹیشن گئی ہے, لیکن انہوں نے آنا نہیں چاہا. جیسے ہمیں دوسرے حوالوں میں ملتا ہے کہ وہ اپنوں کے پاس آیا اور اپنوں نے اسے قبول نہ کیا. یہ بھی جوش یہودیوں لوگوں کی طرف اشارہ ہے. مگر بلائے ہوئے لائق نہ تھے, بس راستوں کے ناکوں پر جاؤ, اسٹریٹ کارنرز, راستوں کے ناکوں پر جاؤ اور جتنے تمہیں ملے شادی میں بلا لو. بلائے ہوئے اور بن بلائے. اب کیا ہے کہ دعوت نامہ بھیجا گیا ہے کہ جاؤ اسٹریٹ پر, سڑکوں پہ, موڑوں پہ, کارنرز پہ, جو کو بھی آپ کو ملے. اب اوپن انویٹیشن فار ایوری ون, Jews and Gentiles. یسوع مسیح بلائے ہوں کو شادی میں شامل کرنا چاہتا ہے, وہ آنا نہیں چاہتا. اب یسوع مسیح نے انویٹیشن اوپن کر دی ہے کہ جو سڑک پہ ہیں, جو گلیوں میں ہیں, جو موڑوں پہ ہیں, سب کو بلا لا. جو بلائے ہوئے اور بن بلائے ہیں سب کو, یہودی اور غیر یہودی, چنے ہوئے اور رد کیے ہوئے, سب کو بلا لاؤ, چونکہ ضیافت تیار ہو چکی ہے. اس کے بعد 10ویں آیت, اور وہ نوکر باہر راستوں پر جا کر جو انہیں ملے, کیا برے کیا بھلے, سب کو جمع کرنا ہے. اب نوکروں نے کیا کیا ہے, چاہے وہ برے ہیں چاہے بھلے ہیں. جو برے رد کیے ہوئے تھے, یہ جینٹائلز جو بتوں کی پوجا کرنے والے لوگ تھے, ان کے بارے میں ہے. اور کیا ہوا ہے کہ ان کو بلا لا. اب جب سب کو بلایا گیا ہے تو لکھا ہے شادی کی محفل مہمانوں سے بھر گئی. Banquet hall was filled with guests. اسی لیے میرے جو اب شادی کا حال بھر گیا ہے, اس لیے آج مسیحی مذہب جو ہے پوری دنیا میں سب سے بڑا مذہب یہ ہے. اور یہ بڑا مذہب نہ تو تلوار کی وجہ سے ہے, اور یہ بڑا مذہب نہ ہی یہ بچوں کے بہت زیادہ بچے ہوں, شادیاں 4-4, 5-5 کر لیں, اور تعداد کی وجہ سے, نسل افزائش کی وجہ سے نہیں ہے. اگر کرسچن ریلیجن آج دنیا کا سب سے بڑا مذہب ہے تو میرے عزیزو, میری بہن, میرے بھائی, وہ ایمان کی وجہ سے, یا یہ کلام جو ہے, سچائی جو ہے, ایمان اور سچائی کی وجہ سے دنیا کا سب سے بڑا مذہب آج جو ہے وہ کرسچینٹی ہے, وہ مسیحیت ہے. اب according to Convent Theological Seminary in 2019 میں Convent Seminary جو ہیں ان کے پروفیسر نے کہا تھا کہ there are 2.5 billion Christians
in the world. یہ جو کرسچن رجسٹرڈ ہیں یہ بس ان کی بات ہو رہی ہے. 2 billion Christians in the world. اور میں پھر کہتا ہوں کرسچن جو ہیں یہ سچی الہامی کتاب ہے. ہمارا جو مذہب ہے, ہمارا جو ایمان ہے, یہ سچائی کے اوپر مبنی ہے. اس کی وجہ سے لوگ اس میں شامل ہیں. یہ کسی تلوار کی وجہ سے, کسی کو فورس کرنے کی وجہ سے, زیادہ بچے پیدا کرنے کی وجہ سے نہیں بڑھا. یہ سچائی ہے جس کی وجہ سے یہ سب سے بڑا مذہب ہے. 11ویں آیت. اور جب بادشاہ مہمانوں کو دیکھنے کو اندر آیا تو اس نے وہاں ایک آدمی کو دیکھا جو شادی کے لباس میں نہ تھا. کویسچن یہ ہوتا ہے کہ جب برے اور بھلے سب اندر آئیں, اسٹریٹ کارنرز پہ جا کے آپ لوگوں کو بلا رہے ہیں, اب کیسے ہم جان سکتے ہیں کہ ایک شخص تھا جو بغیر شادی کے لباس کے تھا؟ اگر ہم ہسٹری دیکھیں تو اب بہت بیک اینشنٹ ٹائم, پرانے زمانوں میں جب بادشاہ کی شادی ہوتی تھی, ہم رشتہ داروں کی شادیوں کی بات نہیں کرتے, دوستوں کی بات نہیں کرتے, جب بادشاہ کی شادی ہوتی تھی میرے عزیزوں, تو بادشاہ اپنے مہمانوں کے لیے ڈریس خود مہیا کرتے تھے کہ اس شادی کے سٹینڈرڈ کے مطابق جو مہمان آئیں گے, بادشاہ کی شادی کی میں بات کر رہا ہوں, ان کے لیے ڈریس جو تھے وہ بادشاہ خود پرووائڈ کرتے تھے, چونکہ ان کی عزت, ان کی رسپیکٹ, ان کا لیول جو ہے وہ ہونا چاہیے جو اس کے دوست اس کی شادی میں, اس کے ریلیٹیو اس کی شادی میں آنا چاہتے ہیں. اب یہ سٹینڈرڈ کو میچ کرنے کی بات تھی. پیدائش 45:22 ورس, جینیسس 45:22 ورس میں لکھا ہے, اور اس نے ان میں سے ایک کو ایک جوڑا کپڑا دیا. یہ جوزف کی بات ہو رہی ہے. ان کو ایک جوڑا کپڑا دیا, لیکن بنیامین کو چاندی کے 300 سکے اور 5 جوڑے دیے. اب یہ کپڑے جو ایک جوڑا سب کو دیا, ہمارے کلچر کا حصہ ہے, لیکن جو بادشاہ تھے ان کی شادی میں جانے کے لیے بادشاہ پرووائڈ کرتا تھا جوڑا. یہاں پر ایک اور ہے بات آگے کے لیے, جو بنیامین ہے اس کو ایک تو 300 سکے بھی اس نے دیے اور 5 جوڑے دیے. یہ کیا؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ملنی پاکستان میں ہوتی تھی تو جو لڑکی یا لڑکے کا ساس سسر ہے, بردر لا ہے, سسٹر لا ہے, ان کو سونے کی چیزیں دے رہے ہیں, لیکن جو دوسرے رشتہ دار ہیں ان کو تولیوں کے ساتھ یا سوٹ کے ساتھ گفٹ دے رہے ہیں. وجہ ریلیشن شپ. بنیامین یوسف کا سگا بھائی تھا, اس لیے یہ قدرتی امر ہے کہ جب بنیامین کو جوڑے دیے تو 5 دیے, اور باقی سب کو جتنے بھائی ہیں ایک جوڑا ان کو دیا. اب یہاں پہ نہیں ملتی ڈیٹیل کہ یہ جوڑے اس کو ملنے کے لیے پہنائے گئے تھے, لیکن یہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جب یوسف ایک خاص پوزیشن پر تھا تو جب اس کے بھائی اس کو ملنے کے لیے جاتے ہیں تو اس نے ان سب کو ایک جوڑا دیا. لیکن اس تمثیل میں ہم جو مین دیکھ رہے ہیں وہ کہ ایک شخص بغیر شادی کا لباس پہنے اس جشن میں آ کیسے گیا. جو ڈریس ہے میرے عزیزو, لباس جو ہے ریپرزینٹ رائٹسنس آف کرائسٹ, یسوع مسیح کی راستہ بازی ظاہر کرتا ہے. لباس یسوع مسیح کی راستہ بازی کو ظاہر کرتا ہے. 12ویں آیت میں لکھا ہے, اور اس نے اسے کہا, میاں تو شادی کی پوشاک پہنے بغیر یہاں کیوں کر آ گیا؟ لیکن اس کا منہ بند ہو گیا. وجہ, چونکہ شادی کا لباس بادشاہ دیتا تھا. اب جو گلیوں میں سے, ناکوں میں سے, موڑوں پر سے لوگ اندر گئے ہیں میرے عزیزوں, ان کو پہلے یہ شیشہ دکھایا گیا ہے, شادی کا سوٹ دیا گیا ہے کہ بادشاہ کی شادی میں جانا ہے. یہ شخص بغیر کپڑوں کے, بغیر کلام کو سمجھے,
بغیر تعلیم لیے یہ بھی وہاں پر گھوم رہا ہے. لیکن بادشاہ جب آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس شخص کے پاس لباس نہیں ہے اور اس سے پوچھتا ہے میاں تو کیسے آ گیا؟ لیکن اس کا منہ بند تھا. وجہ چونکہ جو ریکوائرمنٹ تھی لباس کے لیے وہ اس شخص کے پاس جو تھی وہ نہیں تھی. اب 13 ورڈ جو آخری بات ہے اس پر بادشاہ نے خادموں سے کہا اس کے ہاتھ منہ باندھ کر باہر اندھیرے میں ڈال دو، وہاں رونا اور دانت پیسنا ہوگا. ڈریس نہیں ہے تو اس کو باہر اندھیرے میں ڈال دو جہاں رونا اور دانت پیسنا ہوگا. اب میرے عزیزو، ویڈنگ ڈریس ریپرزینٹ کیا کرتا تھا؟ شادی کا لباس جو ہے یہ رائٹسنس آف کرائسٹ. رائٹسنس آف کرائسٹ جو ہے وہ ہے کیا اور اس کے مطلب کیا ہے؟ میننگ آف رائٹسنس پہلا ہے ہولی اینڈ اپ رائٹ لیونگ، پاک اور ایمانداری اور پاکیزگی کی زندگی گزارنا. یہ شخص جو گیا ہے اندر اس کے پاس یہ نہیں تھا. پاک اور ایمانداری اور پاکیزگی کی زندگی گزارنا. رائٹسنس کے دوسرے معنی ہیں come from a root word that mean a straightness، راست روئی یا کھراپن یا راست روئی اس کے مطلب ہیں رائٹسنس کے. تیسرا مطلب ہے is a moral concept. God's character is the definition and source of all righteousness. یہ خدا کے کردار کی ایک خوبی ہے. اب اگر بادشاہ جو ہے لباس وہی دیتا تھا تو اس شخص نے یہ لباس نہیں دیا. اب ویڈنگ ڈریس جو ہے وہ ہے کیا؟ شادی کا لباس ہے کیا؟ مکاشفہ میں ہمیں ایک حوالہ ملتا ہے ریولیشن چیپٹر 19 7 and 8 ورس میں. آؤ ہم خوشی کریں اور نہایت شادمان ہوں. خوشی گلیڈ جب آپ بس سمائل کرتے ہیں، سمائل کیجیے، لیکن گلیڈ جب آپ ڈانس کر رہے ہیں، ریجوائس کر رہے ہیں، آپ کی باڈی جس کے ساتھ موومنٹ کرتی ہے، ہاتھ پاؤں ہلتے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے ریجوائس، شادمان ہوں. آؤ ہم خوشی کریں اور نہایت شادمان ہوں اور اس کی تمجید کریں. تمجید کا مطلب ہوتا ہے آنر ہے. اس کی تمجید کریں اس لیے کہ برا کی شادی آ پہنچی اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا اور اس کو چمکدار اور صاف مہین کتانی کپڑا پہننے کا اختیار دیا گیا. پیور وائٹ لینن ٹو ویئر. جوش کلچر میں پیور وائٹ لینن دلہن کو پہنائی جاتی تھی. آج بھی ہم کرسچن جو شادیاں ہیں اس میں ریت ویل ہم پہناتے ہیں کیونکہ مہین کتانی کپڑے سے مقدس لوگوں کی راست بازی کے کام مراد ہے. اب یہ شخص جو شادی میں بغیر لباس کے گیا ہے، یہ راست بازی کا جو سٹینڈرڈ ہے یہ اس کے پاس نہیں تھا. اب دوسرے لوگ جو پکڑ کر جو جینٹائلز اور جوش ہیں، جوش چنے ہوئے بلائے ہوئے، جینٹائلز وہ رد کیے ہوئے، لیکن میرے عزیزو شادی کی ضیافت میں شامل ہونے سے پہلے ان کو ڈریس دیا گیا ہے. اور ڈریس یہ شیشہ ہے. 7 چیزیں ہیں ابھی بتانے لگا ہوں، وہ اس کلام مقدس میں لکھی ہیں. یہ شخص جو بغیر ان چیزوں کے لیے شادی میں گیا ہے، آج بھی میرے عزیزو ہم چرچز میں ہم عبادتیں کرتے ہیں، ہم غیر زبان بولتے ہیں، ہم دعائیں کرتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، لیکن ہم اس چیز سے دور ہیں کہ کیا راست بازی کے کپڑے ہم نے پہنے ہوئے ہیں یا نہیں. یہ شخص راست بازی کپڑے پہنے بغیر جشن میں چلا گیا ہے، لیکن کیا ہوا کہ اس کو وہاں پھینکا گیا جہاں اندھیرا ہے، رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے. اب یہ 7 چیزیں جو ہیں، یہ شادی کا جو لباس ہے یہ پہننے میں ہمیں قابلیت دیتی ہے. آج میں اور آپ بھی اس شادی کے جشن میں یسوع مسیح نے جو تیار کیا ہے دلہن کے لیے، دلہن میں اور آپ ہیں. مجھے اور آپ کو یہ ڈریس چاہیے اور یہ ڈریس یسوع مسیح نے لباس مجھے اور آپ کو دیا ہے. اور یہ 7 چیزیں ہیں جن پر ہم نے عمل کرنا ہے. اگر یہ 7 چیزیں ہم پہن لیتے ہیں اس دنیا میں تو میرے عزیزو یہ ڈریس
जो शादी का बादशाह देता था वो हमारे बदन पर मुकम्मल हो जाता है। अगर ये 7 चीजें क्या हैं? महीन कोतानी कपड़े हैं क्या? कुलसियों 3 बाब उसकी 12वीं 13वीं और 14वीं आयत, अगर ये 3 आयत पढ़ते हैं तो इनमें ये 7 चीजें हमें मिलती हैं। Colossians chapter 3, 12, 13 and 14 वर्ड्स, ये 7 चीजें हैं जो लिबास है, और ये हर मसीहिया जो अपने आप को क्रिश्चियन कहता है उसने पहना हुआ होना चाहिए। जब ये ड्रेस पहना होगा आप जश्न में जाएंगे। अगर ये ड्रेस नहीं पहना तो मेरे से जो जितना मर्जी हदिया दें आप, जितना मर्जी चर्च में आए, जितने मर्जी लेकर बैग इधर उधर घूमे, या हर कई हैं जिन्होंने कभी भी कोई इबादत मिस नहीं की, लेकिन मेरी बहन मेरे भाई वही है, इबादत कोई मिस नहीं की लेकिन लिबास नहीं पहना। उस जश्न में, शादी के जश्न में, बादशाही में सिर्फ वो शामिल होगा जिसने ये लिबास पहना है। और लिबास क्या है? नंबर 1, आपको पता है लिबास तैयार करने के लिए बहुत सी चीजें लगाकर लिबास तैयार किया जाता है। ये कॉलर सेपरेट लगती है, बाजू सेपरेट लगते हैं, फ्रंट का बैक का हिस्सा सेपरेट लगता है, अगर शलवार है सेपरेट लगती है, अगर पांचे हैं सेपरेट है, बुकरम, कई चीजों के साथ मिलकर ड्रेस बनता है। ये जो 7 चीजें हैं मेरे जीजों, ये खुदा रिक्वायर कर रहा है कि अगर मैं और आप उसकी बादशाही में शामिल होना चाहते हैं तो ड्रेस क्या है? ये शख्स चला गया है लेकिन बादशाही में नहीं गया, वो वहां गया है जहां अंधेरा है, रोना और दांतों का पीसना है। नंबर 1, Colossians chapter 3 verse 12, 13 and 14। बस खुदा के बरगजीतों की तरह जो पाक और अजीज हैं, जो पाक, होली और अजीज, लव्ड वन, जो पाक और अजीज हैं। दर्दमंदी, पहला जो है दर्दमंदी है, टेंडर हार्ट, मर्सी जिसे कहते हैं, रहम करना दूसरों पे। अगर मैं और आप दूसरे की कंडीशन को देखकर, बहन को, भाई को, क्रिश्चियन को, जो हमारे साथ हैं, जो हमारे हमसाए हैं, हमारे कलीसिया के लोग हैं, हमारे रिलेटिव हैं, अगर उनको देखकर हमारे दिल में पैशन, रहम, टेंडर हार्ट, एकदम रहम आ जाना, अगर रहम मुझ में और आप में नहीं है तो लिबास का एक हिस्सा कम है। लिबास का पहला हिस्सा जो है वो रहम है, दूसरों पे तरस खाना, रहम करना, उनकी अगर जरूरत है, मुश्किल में है, प्रॉब्लम है, आप उनके साथ खड़े होते हैं, उनका साथ देते हैं। ये पहला है लिबास का हिस्सा। नंबर 2, मेहरबानी, काइंडनेस। नंबर 3, फरोतनी या खाकसारी, ह्यूमिलिटी। ह्यूमिलिटी, अगर अकड़ है, अगर प्राइड और रूडनेस की स्मेल आपसे आती है, आप वेल ड्रेस हो सकते हैं, लेकिन यीशु मसीह जो ड्रेस देना चाहता है, जो पोशाक देना चाहता है, वो मेरी बहन, मेरे भाई, आपके पास, मेरे पास नहीं है। तीसरी जो बात है ड्रेस की, वो फरोतनी है, खाकसारी, छोटा बनना। अगर आपको काम करना पसंद नहीं है, आपको खुदा के घर में काम करना पसंद नहीं है, आप सिर्फ टिप टॉप होकर स्टेज का मालिक बनना चाहते हैं, मेरी बहन, मेरे भाई, ये वही शख्स है जो मौजूद था वहां, लेकिन आग और गंधक की झील में डाला गया। खुदा के लिबास को लेने के लिए रिक्वायरमेंट, पहली दर्दमंदी, दूसरों के लिए रहम, पैशन दिल में आ जाना, और मेहरबानियां, दूसरों के साथ कोई नेकी करना। तीसरी फरोतनी, खाकसारी, छोटा बनना। और वैसे भी जब यीशु मसीह के शागिर्दों ने पूछा, यीशु मसीह के हम में से बड़ा कौन है, तो यीशु मसीह ने कहा, तुम में से बड़ा वो है जो सबका खादम बने। अगर आपको सर्व करना मुश्किल है, अगर आपको कुर्सी उठाना, पेपर उठाना, कप उठाना मुश्किल है, मेरी बहन, मेरे भाई, आप रॉन्ग बिजनेस में हैं। आपके पास ड्रेस नहीं है, आप जितनी मर्जी गैर जुबान बोले, दुआएं करें, कलाम पढ़ें, ये हो रहा है, वो रहा है, यू आर एम्प्टी वेसल, खाली बर्तन है। फरोतनी तीसरा है पार्ट ड्रेस का। चौथा हिलम,
जेंटलनेस, सॉफ्टनेस, इजी। पांचवा, तहम्मुल। तहम्मुल का मतलब है पेशेंस, सब्र, जब्त करना। तहम्मुल का जरूरी ये नहीं है कि ये बंदे को गुस्सा आ जाता है, जब्त करना। आपको किसी बात का पता है जिससे किसी दूसरे शख्स की रिस्पेक्ट में फर्क आ सकता है, जब्त कीजिएगा। अगर आप मुंह फट हैं और इधर की बातें उधर, उधर की बातें इधर बताते जाते हैं, तो मेरे अजीजों, उस ड्रेस में शामिल नहीं हैं ये लोग, उस बादशाही में शामिल नहीं होंगे जिनके पास पेशेंस या जब्त नहीं है। उसके बाद 13वीं आयत में लिखा है, अगर किसी को दूसरे से शिकायत हो तो एक दूसरे की बर्दाश्त करे और एक दूसरे के कसूर माफ करे। Forgive anyone who offended you। अगर कभी भी किसी ने आपको ऑफेंड किया है, आपको कोई बात की है और आप माफ कर दें, ये जो माफी है, कसूर माफ करना, ये छठा पॉइंट है ड्रेस का। जो शख्स उस बादशाह में दाखिल होना चाहता है, उसके लिए ये 7 पॉइंट जो हैं मेरे जो 7 पॉइंट ये ड्रेस का हिस्सा है। जब तक ये ड्रेस हमारे पास नहीं होगा, हम उसकी बादशाही में नहीं जा सकते। और जो 7वां है 14वीं आयत में लिखा है, और इन सब के ऊपर मोहब्बत का जो कमाल का पटका है बांध लो। मोहब्बत, मोहब्बत। और फिर अगर ये मोहब्बत का पटका बांध लो, ये बांधने से क्या मुराद है? इससे मुराद मेरे अजीजों ये है यूनिटी। ये सारी चीजें, सातों चीजों की यूनिटी जो है एक इंसान में। अब जब एक इंसान में, इसीलिए मेरे जो यीशु से चोगा पहनते थे, इस कुछ साधु लोग आते थे, वो चोगा पहनते थे। अपने कैथलिक जो हैं, अपने भाई जो फादर्स हैं, वो चोगा पहनते हैं। ये उसकी निशानी है कि जो ड्रेस है उसके ऊपर पटका जो है वो यूनिटी की निशानी है। सो और इसके साथ एक और आयत जरूर पढ़ना चाहूंगा, याकूब 17वां बाब 4था बाब, जेम्स चैप्टर 4 17 वर्स में लिखा है, बस जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता, उसके लिए ये गुनाह है। It is sin to know that you ought to do and then not do it। अगर तुम भलाई करना जानते हो और नहीं करते तो ये गुनाह है, और अगर गुनाह है तो फिर मेरे अजीजों हम उसकी बादशाही में शामिल नहीं हो सकते। मुझे और अपने की क्या है? कितनी बार लोगों को कि आप काम आए हैं, कितनी बार अगर आपके पास Why are you using a small car जब आपके पास बड़ी गाड़ी है और आप किसी को राइड दे सकते हैं, क्योंकि आप देना नहीं चाहते। जो नेकी करना जानता है और नहीं करता वो गुनाह करता है। आपके पास कुछ देने के लिए है, कलाम मुक़द्दस में लिखा, अपना मुंह ना मोड़ और ना उसे कहना तो फिर कभी आना, क्योंकि तेरे पास है तू देना नहीं चाहता। प्रॉब्लम ये है कि ये सारी चीजें उस वक्त फिट होंगी, उस वक्त इन पर कमाल का पटका बंधेगा जब हम इन सारी बातों पर अमल करेंगे। एक बार फिर पढ़ देता हूं आपके लिए। उसके लिए जो पहली है मर्सी, रहम करना। अगर आप देख रहे हैं किसी को और रहम नहीं करते तो कलाम में लिखा है ये गुनाह है। शायद आप इनसिक्योर हैं अपनी इनकम पे, अपनी बैंक बैलेंस पे, अपनी दौलत पे। ये कलाम मुक़द्दस में लिखा है ये औकाब की तरह उड़ जाती है, उस पर भरोसा न कीजिएगा। दूसरी बात जो लिबास की है, मेहरबानी, काइंडनेस। किस कदर, कितनी बार आपने लोगों को कॉल करके पूछा है आपको किसी चीज चाहिए, किसी चीज की जरूरत है? काइंडनेस, मेहरबानी कीजिएगा किसी पर, मेहरबानी। और अगर आपको पता है मेहरबानी कर सकते हैं, नहीं करते तो गुनाह। फरोतनी, खाकसारी, छोटा बनना, हम्बल बनना, हलीम, जेंटल, नाइस। पांचवा, तहम्मुल, जब्त करना चीजों को, और गुनाह माफ करना। कलाम मुक़द्दस में क्या है? जैसे खुदा ने तुम्हारे कसूर माफ किए वैसे तुम भी करो। अगर मैं और आप दिल में रखते जाते हैं बातें और गुनाहों को, दूसरे के कसूरों को माफ नहीं करते, और हम कह रहे हैं हम बादशाही के वारिस हैं, मेरे अजीजों ये कलाम जो है ये इजाजत नहीं देता।
मुझे और आपको आज बाद आज दोपहर खुदा का कलाम ये सिखाता है कि अगर हम उसकी बादशाही में दाखिल होना चाहते हैं तो हमें ये जो 7 चीज़ें हैं इनको अपनी ज़िंदगी में अपनाना चाहिए, क्योंकि अगर हम जानते हुए भी नहीं करेंगे तो ये गुनाह है, और अगर हम करते हैं तो मेरे चीज़ों ये हमारा रास्तबाजी का लिबास पहन लेते हैं। और कलाम में लिखा है अगर तुमने ये रास्तबाजी का लिबास पहन लिया है तो उसकी हम बादशाही में शामिल होंगे, जहाँ पर यीशु मसीह है, चौकीदार हैं, उसके मुकद्दसीन हैं, 24 बुजुर्ग हैं, और उनके साथ मिलकर हम इस जश्न को मनाएंगे जहाँ दुल्हा है वो मुझे और आपको लेने के लिए आ रहा है। क्या मैं और आप ऐसे दुल्हन तैयार हैं? मैक्सिमम प्रेपरेशन, क्या हमारी पूरी तैयारी है कि ये लिबास क्या हमने पहना हुआ है या नहीं? अगर नहीं तो आज मेरे अज़ीज़ों खुदा का कलाम मुझे और आपको फिर तंबीह करता है कि ये इन 7 चीज़ों पर गौर कीजिएगा और इनको अपनी ज़िंदगी में अपनाइएगा, ताकि ये लिबास हमारे ऊपर चढ़ जाए। जब लिबास चढ़ जाएगा तो मेरे अज़ीज़ों हमें कोई चेक करने वाला है। जब बादशाह आएगा हम दूसरे मेहमानों की तरह जो बुलाए ना बुलाए, जेंटाइल्स एंड ज्यूइश मिक्स पूरी दुनिया के लिए, इसीलिए उसने अपने बेटे को भेजा था कि वो सारी दुनिया के लिए अपने खून को बहाए, ताकि हर शख्स जो इस दुनिया में आया है अपनी मर्जी से बादशाह में नहीं जा सकता था। हमें बादशाह से ड्रेस चाहिए, हमें किंग से ड्रेस चाहिए, ताकि उसकी शादी के लेवल के मुताबिक हमारा ड्रेस हो और हम उसके जश्न में हमेशा हमेशा खुशियाँ मनाएं, खाएं पिए और उसकी शुक्रगुजारी करें। खुदा इस कलाम के वसीला से हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। हम दुआ करेंगे। खुदा तेरा शुक्र करते इस कलाम के लिए जो हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है, और खुदा इस बात के लिए भी कि तू हमेशा हमारी तंबीह करता है, हमें सिखाता है कि अगर तुम नेकी करना जानते हो और नहीं करते, अगर आप राइट दे सकते हैं, किसी की मदद कर सकते हैं, किसी को विजिट कर सकते हैं, किसी के साथ भलाई कर सकते हैं, किसी को खाना दे सकते हैं, तो वी शुड डू दैट। अगर हम ये नहीं करते तो हम गुनाह करते हैं, और जो गुनाह करते हैं उनकी जगह अंधेरा, जहाँ रोना और दांत पीसना है। मेरी दुआ है कि ये कलाम हमारी जिंदगियों में जड़ पकड़े और इन बातों पर हम अमल करके फिर खुदा वो लिबास को पहन ले और तेरी बादशाह में शामिल हो सके। सब कुछ मांगते तेरे मुकद्दस चला दिए से। आमीन। मेरे जीजो, अब शायबानी का वक्त है। आप अपने अपने घरों में हैं, खासकर कलीसिया के लोग। अगर आप कलीसिया के लोग नहीं भी हैं, आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, तो आप अंगूर का शीरा और ब्रेड लेकर अपने हाथ में रखिएगा। हमारे सीनियर पास्टर इमैनुअल मसीह आकर इस पाकशाह पर दुआ करेंगे और फिर हम सब मिलकर इसमें शामिल होंगे। खुदा आपको बरकत दे। ऑनलाइन ही रहेंगे। थैंक यू। पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी चर्च की तरफ से आप सब सुनने वालों को, तो पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी चर्च के मेंबरान हैं, पाकिस्तानी क्रिश्चियन कम्युनिटी फिलाडेल्फिया में है या सराउंडिंग में, या यूनिवर्सल चर्च अराउंड द वर्ल्ड, जहाँ भी आप देख रहे हैं इस वक्त या बाद में देखेंगे सुनेंगे, हमारी दुआ है कि खुदा आप सबको सलामत रखे और ये वक्त जल्द आए कि हम प्रॉपरली खुदा के घर में कलीसियाई तौर से इकट्ठे होकर उसकी इबादत कर सकें। जैसा कि अनाउंस किया गया और एक दिन होगी, और जो पहली बार हमारे साथ शरीक होंगे उनको बताता चलूँ कि हम सब रोटी और शीरे को हाथ में लेंगे और फिर सब इकट्ठे इसमें शिरकत करेंगे। एक अनाउंसमेंट भी साथ साथ करना चाहता हूँ। पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी चर्च के मेंबरान, पाकिस्तानी क्रिश्चियन कम्युनिटी इन फिलाडेल्फिया एंड सराउंडिंग, इवन अगर आप क्रिश्चियन नहीं भी हैं, गैर क्रिश्चियन हैं,
تو پاکستانی انگلش چرچ آپ کی مدد کے لیے تیار ہے۔ اگر کوئی بیوہ ہے، یتیم ہے، یا کسی بھی وجہ سے آپ کو کوئی ہیلپ چاہیے تو جو کچھ مناسب ہوگا ضرور آپ کی ہیلپ کی جائے گی۔ کانٹیکٹ نمبر ہے 215-906-7743 215-906-7743۔ یہ اناؤنسمنٹ سب انسانوں کے لیے ہے جن کو بھی کسی بھی قسم کی ضرورت ہو، اور جو کچھ مناسب ہیلپ ہو سکے گی ضرور آپ کی جائے گی، آپ کرسچن ہوں یا کسی بھی مذہب سے ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم دعا کرتے ہیں ساری انسانیت کے لیے، ساری دنیا کے لیے، کہ خدا اس وبا کو، کرونا وائرس کو انسانوں سے دور کرے، تاکہ انسان اپنی ذمہ داریوں کو بہتر طور سے پورا کریں اور خدا کی شکرگزاری کریں۔ اس سے پیشتر کہ ہم ہولی کمیون کی طرف بڑھیں، ایک آیت پڑھنا چاہوں گا۔ یرمیہ نبی کا نوحہ ہے، لیمنٹیشن چیپٹر 1 ورس 4۔ لیمنٹیشن چیپٹر 1 ورس 4، یرمیہ نبی کا نوحہ، پہلا باب، اس کی 4 آیت۔ کلام مقدس میں یہ لکھا گیا: سیون کی راہیں ماتم کرتی ہیں، سیون کی راہیں ماتم کرتی ہیں، کیونکہ عید کے لیے کوئی نہیں آتا۔ اس کے پھاٹک سنسان ہیں، اس کے کاہن آہیں بھرتے ہیں، اس کی کنواریاں مصیبت زدہ ہیں، اور وہ خود غمگین ہے۔ اس کے مخالف غالب آئے اور دشمن خوشحال ہوئے، کیونکہ خداوند نے اس کے گناہوں کی کثرت کے باعث اسے رنج میں ڈالا۔ ورس 4، نوحہ پہلا باب 4 آیت۔ سیون کی راہیں ماتم کرتی ہیں، کیونکہ عید کے لیے کوئی نہیں آتا۔ اس کے سب پھاٹک سنسان ہیں، اس کے کاہن آہیں بھرتے ہیں۔ جب اس آیت کو پڑھا کرتے تھے تو سوچتے تھے کہ اس وقت اسرائیل یروشلم سیون کے ارد گرد کتنی افسردگی، کتنی بے رونقی، کتنا ظلم، کتنی تباہی، اور لمبی بات ہے، لیکن جب پڑھتے تھے تو سوچتے تھے کہ ان لوگوں کے دلوں پہ کیا گزرتی ہوگی۔ اور آج جب ہم دیکھتے ہیں، کئی بار جب چرچ میں مختلف وجوہات کی وجہ سے آئے تو جب باہر کا گیٹ کھولا، اندر کا دروازہ کھولا، اندر آئے تو یہ آیت گاہے بگاہے ذہن میں آتی رہی: سیون کی راہیں ماتم کرتی ہیں۔ جب سیون کی، خدا کے گھر کی، خدا کے ہیکل کی طرف جانے کے لیے، چرچز میں جانے کے لیے، عبادت میں جانے کے لیے راہیں ماتم کرتی ہیں، تو انسان کتنے زیادہ ہائی لیول پہ ماتم کرتے ہوں گے۔ آج ہم بھی اسی سچویشن میں سے گزر رہے ہیں، اور خداوند بہت رحیم ہے، مہربان ہے، وہ جلد ہمیں اس مصیبت سے رہائی دے گا۔ ہم پھر اسی طرح کاریں بھر کے، وینیں بھر کے چرچ میں آئیں گے اور خدا کی تعریف کریں گے۔ یہ ہماری امید اور یہ ہمارا ایمان ہے، اور خدا جلد اپنا ہاتھ بڑھائے گا، ہمیں یاد کرے گا، کیونکہ کلام میں لکھا اس کے لیے کوئی بات مشکل نہیں، اور جب وہ یاد کرتا ہے تو سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آئیے اپنے آپ کو خدا کی میل کے لیے تیار کریں۔ پولس رسول کا پہلا خط کرنتھیوں کے نام، اس کا 11 باب ہے، 1 Corinthians
chapter 11 verse 23rd up to 30th. क्योंकि ये बात मुझे खुदावंद से पहुंची और मैंने तुमको भी पहुंचा दी कि खुदावंद यीशु ने जिस रात वो रह गया रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और कहा, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए है, मेरी यादगारी के वास्ते यही किया कर। इस तरह उसने खाने के बाद प्याला भी लिया और कहा, ये प्याला मेरे खून में नया अहद है, जब कभी पियो मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। हम बार बार ये देखते हैं, मसीह यीशु ने कहा कि हमें उसकी यादगारी में ये करना है, क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते उस प्याले में से पीते हो तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आए। इस वास्ते जो कि नामुनासिब तौर पर खुदावंद की रोटी खाए या उसके प्याले में से पिए, वो खुदावंद के बदन और खून के बारे में कसूरवार होगा। बस आदमी अपने आप को आजमा ले और इस तरह रोटी में से खाए और उस प्याले में से पिए, क्योंकि जो खाते पीते वक्त खुदावंद के बदन को ना पहचाने वो इस खाने पीने से सजा पाएगा। इसी सबब से तुम में बतेरे कमज़ोर और बीमार हैं और बहुत से सो भी गए। मेरे अजीजों, ये बार बार हमने कलाम में से पढ़ा और सुना कि खुदावंद यीशु ने कहा कि मेरी यादगारी, जब हम ये रोटी खाते इस प्याले में से पीते हैं तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हैं, क्योंकि उसके मार खाने से हम शिफा पाते हैं। कलाम मुकद्दस के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह की मौजूदगी में रसूलों ने जो नमूना दिया, जो प्रैक्टिकल किया, वो रोटी और शीरा दोनों ज़रूरी है। अगर सिर्फ खून की बात होती तो फिर मसीह को मारा पीटा जाना ज़रूरी नहीं था। खुदावंद को मारा पीटा जाना इसलिए कलाम में लिखा, उसके मार खाने से हम शिफा पाते हैं। वो हमारी जिस्मानी और रूहानी दोनों तरह की शिफा और निजात का बानी है। इसलिए रोटी और शीरा दोनों कलाम मुकद्दस के मुताबिक, मसीह की तालीम के मुताबिक ज़रूरी है। सो आइए रोटी और शीरे को अपने हाथों में लें, दुआ करें और फिर सब मिलकर इसमें शरीक होंगे। कादर मुतलिब खुदा, तेरा शुक्र करते हैं कि तूने अपनी मोहब्बत में हमें याद रखा और अपने इकलौते प्यारे बेटे हमारे निजात देता खुदावंद यीशु मसीह को इस दुनिया में भेजा ताकि उसके मार खाने से हम जिस्मानी शिफा पाएं और उसके खून बहाए जाने से हम रूहानी शिफा पाएं, हमेशा की ज़िंदगी के वारिसों तेरी बादशाहत में शरीक हो सके। और खुदावंद, जब तेरे कलाम में ये लिखा मिलता है कि हमने मुनासिब तौर से इसे खाना है, तो हमने अपने आप को भी पहचानना है और हमने ये भी पूरा यकीन और ईमान और तसल्ली रखनी है कि मसीह के मार खाने से हम शिफा पाते हैं और उसके खून बहाए जाने के बायस हम निजात के बानी होते हैं। निजात का बानी तो वो है जो हम निजात में शरीक होते हैं, वही ईमान का बानी और कामल करने वाला यीशु है। इसलिए ईमान से उसको हमेशा हमने तकते रहना है। गंदम की सादा रोटी को ईमान से तेरे हाथों में लेते हैं, कबूल फरमा, बरकत दे। इस तरह अंगूर के सादा शीरा को जो तेरे खून की मुशाबत है, ईमान से तेरे हाथों में लेते हैं, से बरकत दे। हाज़िर जमायत को बरकत दे और जहाँ जहाँ भी खुदावंद तेरे ईमानदार लोग इसमें शरीक हो रहे हैं, उन सब के लिए जिस्मानी ज़िंदगी, शिफा, तंदुरुस्ती और हर तरह की जिस्मानी बरकत की दुआ करते हैं और ईमान की मजबूती की दुआ करते हैं कि जब हम तेरा गोश्त खाते हैं
اور تیرا خون پیتے ہیں تو ہمیں زندگی ملتی ہے۔ کلام میں لکھا ہے جو میرا گوشت کھاتا اور میرا خون پیتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، اور جب میرا گوشت نہیں کھاتا میرا خون نہیں پیتا وہ زندگی کو نہ دیکھے گا۔ جو تیرے بیٹے پر ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، اور جو بیٹے کی نہیں مانتا اس پر خدا کا غضب ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں غضب سے بچایا ہے، اپنی محبت میں بیٹے کی محبت میں شریک کیا ہے۔ اس روٹی کو شیرے کو جماعت کو جہاں جہاں میں خدا کے لوگ ہمارے ساتھ شریک ہیں سب کے لیے ساری برکات کی دعا کرتے ہیں۔ یہ سب کچھ تیرے پیارے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے لیے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن جو ہمارے لیے مطلوب ہوا، خداوند یسوع مسیح کا خون جو ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے، خداوند یسوع مسیح کا بدن جو ہمارے لیے مطلوب ہوا، خداوند یسوع مسیح کا خون جو ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے، خداوند یسوع مسیح کا بدن جو ہمارے لیے مطلوب ہوا، خداوند یسوع مسیح کا خون جو ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے، کیونکہ بغیر خون ہمارے معافی نہیں۔ آئیے اپنی نجات کا شکرانہ ادا کرتے ہوئے اس ایمان کے ساتھ کہ جب ہم مسیح کے بدن کو لیں گے، اس روٹی جو اس کے بدن کی مشابت ہے، ہم اسے کھائیں گے تو اس کے بدن کی تاثیر ہمارے جسموں میں اثر کرے گی، اور ہماری کمزوریاں، ہماری بیماریاں، ہمارے دکھ وہ دور کرنے پہ قادر ہے۔ آئیے اس ایمان کے ساتھ، اس امید، اس تسلی کے ساتھ مسیح کے بدن کو مل کر لیں۔ اپنی نجات کا شکرانہ ادا کرتے ہوئے اور خداوند یسوع مسیح کی دوبارہ آمد کی تیاری کرتے ہوئے، اس کے استقبال کی تیاری کرتے ہوئے، آئیے سب مل کر اس شیرے کو لیں جو خداوند یسوع مسیح کے خون کی مشابت ہے۔ دعا کریں۔ ارض و سما کے خالق اور مالک، تو ہی ساری کائنات مخلوقات کا منبع اور مبدا ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اپنی شبیہ پر، اپنے امیج پر بنایا، تاکہ سب سے پہلا مقصد تیرا جو ہماری زندگی میں ہے کہ انسان تیری تعظیم کرے، تیری شکرگزاری کرے، تیرے نام کو جلال دے، کیونکہ تو ہی سب سے اعلیٰ ہے، تو ہی سب سے افضل ہے، تو ہی قادر مطلق خدا ہے، تو سنتا ہے، جواب دیتا ہے، تو معاف کرتا ہے اور قبول کرتا ہے اور برکت دیتا ہے۔ آج اس خاص مقدس دن اور وقت کے لیے کہ تو نے ہمیں زندوں کی زمین پر باقی رکھا اور اپنے حضور آنے کا فضل دیا، اور یہ توفیق بخشی کہ ہم تیرے حکم کو جو ہولی کمیونین کی صورت میں ہے اس جسم اس زمین پر ایک بار پھر پورا کر سکیں۔ تیرا شکر کرتے ہیں، اور جو عزیز ہمارے ساتھ شریک ہوئے ہیں ان سب کی زندگیوں کے لیے، ان کے مسیحی ایمان کے لیے بھی تیرا شکر کرتے ہیں، اور دعا کرتے ہیں کہ آئندہ بھی تیرا رحم، تیرا فضل ہمیشہ ہمیں سنبھالے، تیرا پاک روح ہماری سہایتا کرتا رہے، تیرا کلام ہم سب کی راہ کے لیے روشنی بنا رہے، اور ہم روز بروز تیری فرمانبرداری میں اور ایک دوسرے کی عزت اور محبت میں اور آگے بڑھے، تاکہ تیرا نام ہماری زندگیوں سے عزت اور جلال پاتا رہے۔ ہم سب کے عزیز بہن رشتہ دار جو دنیا بھر میں ہیں، ہم سب مل کر ان کے لیے زندگی، صحت، سلامتی کی دعا کرتے ہیں۔
इस कोरोना वायरस की वजह से खुदा जितने इंसान इस दुनिया से उठा लिए गए, वो किसी भी मजहब से हैं, किसी भी जगह पे हैं, किसी भी मुल्क से हैं, उन इंसानों के लिए, ख़ानदानों के लिए कंफर्ट की दुआ करते हैं। और खुदावंद जो इस वबा से लड़ रहे हैं, घरों में, हॉस्पिटल में, नर्सिंग होम में, जहाँ भी खुदावंद इससे दो चार हैं, हम तेरे दूसरे खादमों के साथ मिलकर, दूसरे इंसानों के साथ मिलकर उनकी ज़िंदगी सलामती की दुआ करते हैं। और खुदावंद ये होने दे कि ये दुख, मुसीबत, तकलीफ बहुतों को तेरी मोहब्बत से आशना करने का सबब और वसीला बनता है। और खुदा इस वबा को, कोरोना को इंसानियत से दूर कर, जबकि सारी इंसानियत इसकी वजह से परेशान है, दुख में है, बेरोजगारी में है। खुदा तेरा कलाम फरमाता है कि तू खुशी से इंसान पर दुख मुसीबत नहीं भेजता। इसकी जो भी वजह है तू जानता है, लेकिन हम ये जानते हैं कि तू सब कुछ करने पे काबिल है। हम मिलकर दुआ करते हैं कि अपने प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से इस वबा को इंसानियत से दूर कर, हमारे गुनाहों को मुआफ़ कर, हम पर रहम कर, हम पर तरस कर, कि तेरे रहम के बगैर कुछ नहीं हो सकता। जहाँ जहाँ भी हमारे अजीज बहन रिश्तेदार हैं, आलमगीर कलीसिया है, मसीही ईमानदार हैं, सब के लिए ज़िंदगी, सलामती और सेहत की दुआ करते हैं। Lord, we also pray for those communities and churches and believers who are in minorities, who are going through rough and tough time and persecution. Please be with them, give them wisdom, strengthen their faith, provide for their needs physically and spiritually. Lord, we also pray for America, the President, the Congress, and the Senate. Give them wisdom, strength, and ways so they can lead us in better ways, so we all can live peacefully and be thankful to you. Bless America, bless the Universal Church, bless all of us. In the holy and precious name of Jesus Christ we pray. Amen. हम अपने ईमान का इकरार करेंगे। मैं ईमान रखता हूँ खुदा का मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूह कुद्दस की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, पेंतुस पिलातुस के क्रूस में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलम अरवाह में उतर गया, 30 दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा का मुतलक बाप की दाईं तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की दाद करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूह कुद्दस पर, पाक और कलीसिया पर, मुकद्दसों की रिफाकत, गुनाहों की मुआफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ रोटी आज हमें बख्श दे, और जिससे अपने ठुक मुआफ़ करते हैं, तू भी हमारे ठुक मुआफ़ कर। हमें आज़माइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रिफ़ाक़त, शराकत हमारे साथ और दुनिया के कुल मसीही ईमानदारों के साथ अब से लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे। आमीन। आमीन। God bless you all. Thank you for listening and be safe.